الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك
المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ہر انسان جو دنیا میں آتا ہے ایک دن اس نے رخصت ہونا ہے اس دنیا سے, بلکہ کسی چیز کو بھی ہمیشگی نہیں ہے. بعض انتہائی بچپن میں اللہ تعالیٰ کے پاس چلے جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں اپنے پاس بلا لیتا ہے. بعض جوانی میں, بعض بڑی عمر میں ہو کر, اور بعض لوگ اپنی عمر کے انتہائی حصے کو پہنچتے ہیں, جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارذل العمر کہا ہے. جس عمر میں پہنچ کر پھر ان کی بچپنے کی محتاجی کی اور بے علمی کی حالت ہو جاتی ہے دوبارہ, آخر وہ بھی اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں. ہر ایک کے قریبی رشتہ دار کو اپنے قریبیوں کے دنیا سے رخصت ہونے کا صدمہ ہوتا ہے, چاہے وہ کسی بھی عمر میں رخصت ہوا ہو. لیکن بعض وجود ایسے ہوتے ہیں جن کے اس دنیا سے رخصت ہونے پر, وفات پانے پر افسوس کرنے والوں کا دائرہ بڑا وسیع ہوتا ہے, اور اگر کوئی ایسی پسندیدہ شخصیت نوجوانی میں اور اچانک رخصت ہو جائے اس دنیا سے, تو دکھ اور افسوس بہت بڑھ جاتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر تکلیف اور مشکل اور افسوس اور صدمے کی حالت میں اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی رہتے ہوئے انا للہ و انا الیہ راجعون کی دعا سکھائی ہے, کہ ہم اللہ تعالیٰ کی ہیں اور اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں. اور جب اس دنیا سے رخصت ہونے والے کے قریبی انتہائی صبر کا مظاہرہ کرتے ہیں, یہ دعا پڑھتے ہیں, تو پھر اللہ تعالیٰ جہاں مرحوم کے درجات بلند کرتا ہے, وہاں پیچھے رہنے والوں کے تسکین کے سامان بھی پیدا فرماتا ہے. پچھلے دنوں ہمارے ایک بہت ہی پیارے عزیز جامعہ احمدیہ کے طالب علم رضا سلیم کی ایک حادثے کے نتیجے میں 20 سال کی عمر میں وفات ہوئی. انا للہ و انا الیہ راجعون. ایک عزیز نے مجھے بتایا کہ ان کے دوست اپنی اہلیہ کے ساتھ اطلاع ملنے کے 2 گھنٹے کے اندر ہی مرحوم کے والدین کے پاس افسوس کے لیے گئے. تو کہتے ہیں کہ میری بیوی کی حیرت کی انتہا نہ رہی جب عزیز مرحوم کی والدہ نے کہا کہ وہ میرا بہت ہی پیارا بیٹا تھا, لیکن اس کو بلانے والا اس سے بھی پیارا ہے. یہ ہے وہ مومنانہ شان کا جواب جو ہمیں حضرت وسیم علیہ السلام کو ماننے والوں میں نظر آتا ہے. کوئی چیخنا چلانا نہیں, ہاں افسوس ہوتا ہے, اس میں انسان روتا بھی ہے, صدمے کی انتہائی حالت بھی ہوتی ہے, اور ماں سے زیادہ کس کو جوان بچے کی تکلیف کا احساس ہو سکتا ہے, وفات کا احساس ہو سکتا ہے, اس سے زیادہ کس کو تکلیف ہو سکتی ہے, یا باپ سے زیادہ کس کو اپنے جوان بچے کے رخصت ہونے کا احساس ہو سکتا ہے. باپ کے متعلق مجھے یہی بتایا گیا کہ حادثے کی اطلاع ملتے ہی انتہائی صدمے کی حالت میں تھے, روئے بھی اور دعا بھی کر رہے ہوں گے,
لیکن جب صورتحال واضح ہو گئی، وفات کی اطلاع ملی، تو تھوڑی دیر بعد ہی جو یہ اطلاع ملی کہ وفات ہو گئی اور انا للہ و انا الیہ راجعون، تو پرسکون ہو گئے۔ بس یہی حقیقی مومنانہ شان ہے، جوان بچے کی اچانک موت کو اتنی جلدی بھلایا تو نہیں جا سکتا، لیکن ایک مومن اپنے درد اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہو کر بیان کرتا ہے، روتا بھی ہے، اور تسکین قلب اور مرحوم کے درجات کی بلندی کے لیے دعا بھی کرتا ہے۔ میں جرمنی کے سفر پہ تھا، واپسی کا سفر اس دن شروع ہوا۔ سفر شروع کرنے سے پہلے ہی مجھے اطلاع ملی کہ حادثہ ہو گیا، اور پھر راستے میں وفات کی بھی اطلاع ملی۔ عزیز بچے کا چہرہ بار بار میرے سامنے آتا رہا، دعا کی توفیق بھی ملتی رہی۔ بڑا ہی پیارا بچہ تھا، جامعہ یو کے بچے باقاعدگی سے، کیونکہ مجھے ملتے رہتے ہیں، اس لیے ان سے ہر ایک سے ایک ذاتی تعلق بھی اور واقفیت بھی ہے۔ ملاقات کے دوران اگر میرے پاس کچھ وقت ہو تو سوال و جواب بھی کر لیتے ہیں۔ اس بچے کی آخری ملاقات جب میرے ساتھ ہوئی تو کچھ سوال اس کے ذہن میں تھے، جس کے جواب میں کچھ وقت لگا۔ کافی تفصیل سے اس کو بتایا میں نے۔ مجھے تو یہ اس کے والد کہنے پر یاد آیا کہ اس ملاقات کے بعد عزیزم رضا بڑا خوش تھا کہ آج کم و بیش 15-16 منٹ کی ملاقات میں میرے سوال کا تفصیلی جواب مجھے ملا۔ ہمیشہ اس کی آنکھوں میں خلافت کے لیے ایک خاص پیار اور چمک ہوتی تھی۔ جب جامعہ میں داخل ہوا ہے عزیز، تو میرا خیال تھا کہ شاید کھیل کود میں زیادہ دلچسپی ہو اس کو، اور اخلاص و وفا بھی جیسا ہر احمدی کا ہوتا ہے ویسا ہی ہوگا، اور اتنی بچپن کی عمر میں تو جو بچوں کا ہوتا ہے وہی ہوگا۔ لیکن اس بچے نے میرے اندازے کو بالکل غلط ثابت کر دیا۔ بڑھائی میں بھی ہوشیار نکلا، بے شک کھیلوں میں دلچسپی تھی، اور اخلاص و وفا میں بھی بہت بڑا ہوا تھا۔ ایک جذبہ تھا کہ خلافت اور دین کی حفاظت کے لیے میں ننگی تلوار بن جاؤں، اور جیسا کہ بعض حالات اس کے دوستوں نے لکھے ہیں، اس نے یہ کر کے بھی دکھایا۔ بے شمار لکھنے والے اس کے دوستوں نے، اس کے کلاس فیلو نے، جامعہ کے طلباء نے، بہن بھائی اور والدین نے مجھے اس کی خوبیوں کا ذکر کیا۔ ایک بات تقریباً ہر ایک نے لکھی کہ عاجزی، خوش خلقی، دین کی غیرت، خلافت سے تعلق اور محبت، مہمان نوازی، جذبات کا احترام، یہ اس کے خاص وصف تھے۔ ایسے لوگ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق ان لوگوں میں شامل ہوتے ہیں جن پر جنت واجب ہو جاتی ہے، جن کی ہر ایک تعریف کرتا ہے۔ اور یہ بچہ تو جین دین کی جذبت کی خدمت کا ایک خاص جذبہ رکھتا تھا، اور شاید کھیلوں اور ہائکنگ وغیرہ میں بھی حصہ اس لیے لیتا تھا کہ صحت مند جسم دین کی خدمت کے لیے ضروری ہے۔ اس کے کوائف لکھنے والوں نے
اس پیارے بچے کے بارے میں جو اپنے اظہار کیے ہیں. ہر ایک اظہار ایسا ہے جو اس کی خوبیوں کو ظاہر کرتا ہے. عزیزم رضا سلیم جو ہمارے دفتر پرائیویٹ سیکرٹری کے کارکن سلیم ظفر صاحب کے بیٹے تھے, 10 ستمبر 2016 کو اٹلی میں ہائیکنگ کے دوران ایک حادثے میں وفات پا گئے. انا اللہ راجعون. یہ 27 ستمبر 1993 کو گلفرڈ یو کے میں پیدا ہوئے تھے. وقف نو کی تحریک میں شامل تھے. ان کے خاندان میں احمدیت ان کے پردادا محترم علا دین صاحب کے ذریعے آئی, جن کا تعلق قادیان کے قریب گاؤں سے تھا. انہوں نے حضرت خلیفۃ المسیح ثانی کے ہاتھوں بیعت کی تھی. عزیز نے 2012 میں جامعہ احمدیہ یو کے میں داخلہ لیا. اپنے خاندان میں پہلے مربی بن رہے تھے اور درجہ ثالثہ پاس کر چکے تھے اور رابعہ میں جانے والے تھے. مرحوم موسی تھے, وصیت کا فارم میں فل کر دیا ہوا تھا اور کارروائی ہو رہی تھی, جس کو میں نے کار پرداز کو لکھا کہ وصیت ان کی منظور ہے. والدین کے علاوہ دو بہنیں اور دو بھائی بھی ہیں ان کے. حافظ اعجاز احمد صاحب جو جامعہ احمدیہ یو کے استاد ہیں اور انچارج بھی ہیں ہائیکنگ کے, اس کے ساتھ پر ساتھ گئے ہوئے تھے, وہ اس واقعے کی کچھ تفصیلات کا ذکر کرتے لکھتے ہیں کہ ہم نے ایک روز قبل پہاڑ کی چوٹی مکمل کی اور رات تقریباً 500 میٹر نیچے ایک ہٹ میں گزاری. اوپر سے نیچے آ گئے تھے, جو مشکل رستہ تھا طے کر چکے تھے, جہاں ہمارے ساتھ تقریباً 10 کے قریب دیگر ہائیکرز بھی تھے. صبح تقریباً 8 بجے ہم ہٹ سے واپسی کے لیے روانہ ہوئے. اس وقت موسم بھی بالکل صاف تھا. ہم سب قطار میں اکٹھے جا رہے تھے کہ ایک دم عزیزم رضا سلیم کا پاؤں پھسلا یا کسی پتھر سے ٹکرایا, جس کی وجہ سے وہ سنبھل نہ سکے اور تیز رفتار سے ڈھلوان کی ہونے کی وجہ سے آگے کی طرف بھاگے مگر قابو نہ رکھ سکے اور سر کے بل نیچے گرے. انہوں نے سر پر ہیلمٹ پہن رکھا تھا مگر اس کے باوجود نیچے گرنے کی وجہ سے سر پہ چوٹ آئی. ڈاکٹروں کا خیال ہے کہ گرنے کے دوران میں پہلے ہی یا بے ہوشی کی کیفیت تھی چوٹ لگنے سے پہلے ہی, یا سانس رک گیا تھا. بہرحال کیونکہ سیدھے گرے تھے, کہتے ہیں اتنے میں خاکسار نے ان کو پکڑنے کی کوشش کی لیکن کامیابی نہ ہوئی. پھر ایک اور طالب علم عزیزم ہمایوں جو آگے جا رہے تھے ان کو آواز دی, انہوں نے بھی پکڑنے کی کوشش کی. عزیزم ہمایوں کا ہاتھ ان کو لگا بھی مگر وہ پکڑنے میں کامیاب نہیں ہو سکے. عزیزم رضا سلیم گہرائی کی طرف گر گئے. حادثہ دیکھ کر پاس دوسرے طالب علموں نے بھی ان کو بچانے کے لیے نیچے جانے کی کوشش کی مگر کہتے ہیں میں نے ان کو منع کر دیا کیونکہ اس سے بڑا نقصان کا خطرہ تھا. بعد ازاں اس وقت راستہ پر چلنے والے دوسرے افراد کی مدد سے باقی تمام طلباء کو اوپر لے کے آیا. یہ لوگ بھی نیچے کافی اتر گئے تھے کیونکہ اس وقت شوق کی وجہ سے کسی میں بھی چلنے کی ہمت نہیں تھی جو باقی طلباء ساتھ تھے. حادثے کے فوراً بعد ایمرجنسی سروس کو فون پر اطلاع دی گئی اور 20 منٹ کے اندر ہیلی کاپٹر آ گیا. عزیزم رضا سلیم ہماری نظر کے سامنے تھا. ہم نے ہیلی کاپٹر کو جگہ کا بتایا جہاں انہوں نے ہیلی کاپٹر کی مدد سے اپنا آدمی اتار دیا. جب تک سارا گروپ ہیلی پیڈ تک نہیں پہنچ گیا اس وقت تک انہوں نے عزیزم رضا سلیم کی وفات کے متعلق کوئی اطلاع نہ دی. جب تمام طلباء ہیلی پیڈ کے پاس بخیریت پہنچ گئے تو ایمرجنسی سروس والوں نے عزیزم رضا سلیم کی وفات کنفرم کی. اس کے بعد ایک گھنٹے کے اندر اندر قریبی شہر میں تمام طلباء کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے پہنچا دیا گیا. اس حادثے کے وقت موسم بالکل صاف تھا اور جس ٹریک پر ہم چل رہے تھے اس کا نام ہی نارمل ٹریک ٹو پیک ہے, اور ان کے والد رضا سلیم کے والد سلیم صاحب بھی وہاں گئے تھے. انہوں نے مجھے بتایا کہ وہاں کے لوگ ملے اور لوگ تو کہتے تھے بالکل نارمل ٹریک تھا, کوئی مشکل نہیں تھا, ہمارے بچے بھی یہاں سے گزرتے تھے. اور ایک بوڑھا آیا, اس نے بھی بتایا کہ میں روزانہ یہاں سیر کرتا ہوں تھا. کہتے ہیں عمومی طور پر بچے بڑے سب اس ٹریک پر چلتے ہیں.
وہاں پر موجود لوکل لوگوں میں سے جس کو بھی اس حادثے کی خبر ملی انہوں نے کہا کہ بظاہر اس ٹریک میں کوئی خطرہ نہیں تھا, اللہ تعالیٰ کی تقدیر ہی معلوم ہوتی ہے. بہرحال تو یہ ساری تفصیل اس لیے بھی میں نے بتائی ہے کہ بعض لوگ فونوں پر پیغامات اور واٹس ایپ یا دوسرے طریقوں سے بعض غلط قسم کے تبصرے بھی کر رہے ہیں کہ شاید اکیلا باہر چلا گیا تھا, موسم خراب تھا, پورے انتظامات نہیں تھے, لباس نہیں پہنا ہوا تھا. حالانکہ اخبار نے, وہاں کے اخبار نے, لوکل اخبار نے جو خبر رکھی ہے اس نے بتایا کہ پورے طور پر جو ضروری سامان ہوتا ہے, لباس ہوتا ہے, وہ ان لوگوں نے پہنا ہوا تھا. لوگوں کو بھی, ایسے تبصرے کرنے والوں کو عقل سے کام لینا چاہیے. ایسے موقعوں پر فضول تبصروں کے بجائے ہمدردی کے جذبات کا اظہار ہونا چاہیے. اور اس میں نہ ہی انتظامیہ کا قصور ہے, نہ کسی کا قصور ہے, بس اللہ تعالیٰ نے وقت رکھا ہوتا ہے. آئی تھی, پتھر پھسلا یا کیا ہوا, کس طرح گرا, چکر آیا یا جو بھی وجہ ہوئی, لیکن بہرحال ایک تقدیر تھی, اللہ تعالیٰ نے اپنی زندگی رکھی تھی اس کی. جو باقی بچے ساتھ تھے وہ بھی صدمے میں ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں بھی ہمت اور حوصلہ دے اور اپنی عام زندگی میں وہ جلد واپس آ جائیں. یادیں تو بھلائی نہیں جا سکتی, جیسا کہ پہلے ہی میں نے کہا, دوستوں میں ذکر چلتے بھی رہیں گے, لیکن اس سے کسی بھی قسم کی مایوسی پیدا نہیں ہونی چاہیے, خوف پیدا نہیں ہونا چاہیے جامعہ کے طلبہ کو بھی. سلیم ظفر صاحب لکھتے ہیں کہ میرا بہت ہی پیارا بیٹا تھا, بہت سی خوبیوں کا مالک تھا. کہتے ہیں چاند ایک کا ذکر کرتا ہوں, ہمیشہ سچ بولتا تھا, اگر وہ غلطی ہو گئی ہے تو چھپاتا نہیں تھا, اگر ڈانٹ بھی پڑے تو اس کی پرواہ نہیں کرتا تھا. اپنی غلطی کو تسلیم کرنا اور سچ پر قائم رہنا اس کی عادت میں شامل تھا. بچوں سے بڑا پیار کرنے والا تھا, اپنی بہن کے بچوں سے بہت پیار کرتا, اگر وہ بہن ان کی بچوں کو ڈانٹتی تو یہ اتنا حساس تھا کہ خود رو پڑتا, اور یہ کہا کرتا تھا کہ بچوں کی سلام مارنے سے نہیں ہوا کرتی. ملاقات کا میں نے پہلے ذکر کیا اپنے میرے سے, انہوں نے بھی لکھا ہے کہ جب بھی ملاقات ہوتی بڑا خوش ہو کے فون پہ بتایا کرتا تھا کہ آج میری ملاقات ہوئی ہے, اور کہتے ہیں ہمیں بھی شامل کرتا ان خوشیوں میں. اور ملاقات سے پہلے یہ بھی, کیونکہ دفتر میں کہتے ہیں نیل کٹر ضرور مانگتا تھا کہ میں اندر جا رہا ہوں مسافہ کرتے ہوئے کہیں میرا ناخن نہ لگ جائے. کتنے ہیں جو اس باریکی سے احساس کرنے والے ہیں, دوسروں کو چیزیں دیکھ کر خوشی محسوس کرتا تھا. کہتے ہیں بچپن سے ہی ہم اس کے لیے چاکلیٹ یا دوسری چیزیں وغیرہ لے کے آتے تھے, تو وہ اگر اس کے ہاتھ لگ جاتی تھی, ہفتے کا سامان لاتے تھے, اگر پہلے دن اسے ہاتھ لگ گئی ہیں تو لے جا کے اپنے اسٹوڈنٹ میں بانٹ دیا کرتا تھا. جامعہ میں تعلیم کے دوران بھی جو باہر سے لوگ لڑکے آئے ہوتے تھے لندن سے باہر سے, ویکینڈ پہ اپنے گھروں کو نہیں جا سکتے تھے, تو ان کو بتا دیا کرتا تھا اپنی امی کو اور یا بہن کو کہ میرے ساتھ اتنے دوست آ رہے ہیں اس لیے وہ کھانا کھائیں گے, ہمارے ساتھ کھانا تیار رکھیں. اگر کوئی چیز اسے کھانے کے لیے سوچ دیتے کہ ہاسٹل میں جا رہے ہو یہ رکھ لو, تو اگر تو وہ وافر ہوتی تو لے کر جاتا کہ میرے روم میٹ جو ہیں ان کو پوری آ جائے, ورنہ چھوڑ جاتا کہ میں چھپ چھپ کے کھانے نہیں کھا سکتا. اپنے دوستوں کے کپڑے بھی, کہتے ہیں بعض دفعہ گھر لے آتا تھا کہ میرے دوست کے کپڑے ہیں ان کو دھو کر استری کر دیں. بہن بھائیوں سے بھی بہت پیار کا تعلق تھا, پوری ذمہ داری سے ہر ایک کے کام کرنا, خدمت کرنا, اپنی ذات کے لیے تو بشک ہاتھ روکتا تھا, کنجوسی تو نہیں کہنی چاہیے, اسراف نہیں تھا, لیکن دوسروں کے لیے بہت کھلا ہاتھ تھا. اور وصیت بھی جیسا کہ میں نے کہا اس کے اللہ کے فضل سے منظور ہو گئی ہے. حضرت مسیح علیہ السلام اور خلافت سے بے پناہ محبت تھی, اور کبھی اس کے خلاف کبھی کوئی بات نہیں سنتا تھا,
اور کبھی خاموش نہیں رہتا تھا بات سن کے. ہمیشہ اگر کوئی ایسی بات سنیں چاہے کوئی بھی ہو, ہمیشہ چہرہ کہتے ہیں سرخ ہو جایا کرتا تھا. کہتے ہیں کہ کیونکہ بہت صابر تھا, کبھی مانگتا نہیں تھا, اس لیے ہمیں اس کے ضروریات کا خود ہی خیال رکھنا پڑتا تھا. پڑھائی کے دوران ہمیشہ لڑکوں کی, جو یوکے سے باہر کے تھے خاص طور پہ یورپ سے آنے والے, ان کی بڑی مدد کیا کرتا تھا انگلش میں. بہت لڑکوں نے بھی مجھے لکھا, بڑے سینئر لڑکوں بھی لکھا کہ ہماری انگلش کے پرچے کے دوران بڑی مدد کیا کرتا تھا, پڑھانے کے پڑھاتا تھا, سمجھاتا تھا. غصہ نام کی تو کوئی چیز اس میں تھی نہیں, ہمیشہ اس کو ہنستے مسکراتے دیکھا, اور یہ ہر ایک نے یہی لکھا ہے. پاکیزہ مذاق خود بھی کرتا تھا اور سب لطف اندوز ہوتا تھا اس سے. نماز کا انتہائی پابند, وقف نو میں تو تھا ہی. والد کہتے ہیں کہ وقف زندگی ہونے کا بھی اعزاز اللہ تعالیٰ نے دیا, ہمیشہ سچ بول کر اپنے صفت صدیقی کی کو اپنی توفیق کے مطابق اس میں حصہ پایا. کہتے ہیں میری دیرینہ خواہش تھی کہ یہ مربی بن کر سجائے خدمت کی توفیق پائے. انہوں نے مجھے بھی کہا تو میں نے ان کو یہی کہا تھا کہ یہ بچہ تو جامعہ کی تعلیم مکمل کرنے سے پہلے ہی مربی بن چکا تھا, اور بعض واقعات بتاؤں گا کس طرح اس کو شوق تھا تربیت کا بھی تبلیغ کا بھی. اور یہ جو سفر تھا یہ بھی جیسے پہلے میں نے کہا کہ صحت مند جسم کے لیے یقیناً سفر کیا اس نے, اور اس لحاظ سے یہ بھی ایک دینی سفر ہی کہنا چاہیے اس کو. اللہ تعالیٰ اس کے درجات بھی بلند فرماتا رہے اور قریبیوں میں جگہ بھی دے. کہ والد صاحب لکھے ہیں مانچسٹر وقف عارضی پر گیا ہوا تھا, جس دن واپس آنا تھا وہاں سے کسی نے ایک لفافہ اس کی جیب میں ڈال دیا, اس نے اسے کھول کر دیکھا تو اس میں کچھ رقم تھی. رضا نے شکریہ کے ساتھ واپس کی اور کہا کہ انکل ہمیں یہ لینا منع ہے. اسی شخص نے چند دن بعد مجھے خط بھی لکھا کہ ایک چھوٹا سا بچہ جو مربی بن رہا ہے وہ یہاں آیا تھا اور ہمیں حیران کر گیا, اگر ایسے بچے مربی بنیں گے تو یقیناً جماعت میں روحانی تبدیلی آئے گی. کیونکہ اس نے لکھا کہ اس طرح اسے دیا گیا اور اس نے لینے سے انکار کر دیا اور بڑی انتہائی محنت سے اپنے کام کو سر انجام دیا. ان کی والدہ لکھتی ہیں کہ میرا بیٹا اپنے والدین اور جماعت کی اطاعت کرنے والا تھا, میرے ساتھ اس کا محبت کا تعلق, ویسے تو ہر بچے کا والدین سے محبت کا تعلق ہوتا ہے لیکن اس کا پیار کا انداز بہت نرالا تھا, خیال رکھنے والا, بات ماننے والا, ہر چھوٹے سے چھوٹے معاملے میں بڑے ہی اچھے انداز سے بات کرتا, چھوٹوں اور بڑوں سے بڑے پیار سے پیش آتا, میرے گھر کے کاموں میں مدد کرتا جب بھی گھر میں ہوتا, تھوڑی تھوڑی دیر میں پوچھتا کہ آپ تھک گئی ہیں کوئی مدد کر دوں, کبھی مجھے پریشان نہیں دیکھ سکتا تھا اور یہی کہتا تھا کہ آپ کی آنکھوں میں آنسو نظر نہ آئیں. جامعہ سے واپس آتے ہی گھر میں سب لوگوں کو پوچھتا اور پورے ہفتے سب کیسے رہے, سب کی بڑی فکر سے پوچھتا. چھوٹا تھا تو اس وقت جب اس کی مسیح رابے اسلام آباد جایا کرتے تھے تو اسکول سے آتے ہی بھاگ جاتا تھا کہ میں حضور کو ملنے جا رہا ہوں اور ساتھ سیر بھی کرنی ہے. ڈاکٹر نصرت شاہ صاحبہ ربا کی جو ہیں آج کل یہاں بیمار ہیں کافی, اللہ تعالیٰ ان کو بھی صحت دے. ان کا ان سے گھر سے کافی تعلق تھا, وہ کہا کرتا تھا کہ میں ان کے لیے بڑی دعا کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے, اللہ تعالیٰ اس کی دعائیں بھی قبول کرے ان کے لیے بھی. ایک لکھتی ہیں کہ میں نے جمعہ کی رات خواب میں دیکھا کہ میرے گھر بڑے لوگ آ رہے ہیں اور بڑی تصویریں بن رہی ہیں,
میں ڈر کر اٹھی اور اپنے شوہر کو کہا کہ مجھے خواب آئی ہے جس سے میں ڈر گئی ہوں، مجھے اچھا تاثر نہیں ہے اس خواب کا، تو صدقہ دے دیں صبح ہوتے ہی. تو ان کا دفتر جاؤں گا تو صدقہ دے دوں گا، لیکن اس سے پہلے یہ اطلاع آ گئی افسوسناک. یہ والدہ کہتی ہیں کہ جب بھی کوئی کپڑا میں لا کر دیتی تو آرام سے پہن لیتا اور بڑی تعریف کرتا. مہمان نوازی میں تو بہت ہی بڑا ہوا تھا، اگر کوئی ایک دفعہ اس کی دعوت کر لیتا تو پھر بھولتا نہیں تھا، اور جب کبھی وہ کہیں ملتے یا اسلام آباد آتے تو فوراً گھر آ کر کہتا کہ فلاں فلاں لوگ آئے ہوئے ہیں، کھانا بنائیں، ان کو کھانے پہ بلائیں. پھر کہتی ہیں اپنے ٹرپ پہ جانے سے پہلے مجھے فون پر اردو میں لکھنا سکھاتا رہا کہ آپ کو دوسرے بہن بھائیوں سے پوچھنا پڑتا ہے حال، تو آپ مجھے اردو میں لکھیں اور خود میں جواب دیا کروں گا آپ کو. کہتی ہیں جو بھی میں نے نصیحت کی اس پہ عمل کرنے کی پوری کوشش کرتا، اور یہی دوستوں کو بتایا اس نے، خلافت کے ساتھ تعلق قائم رکھا، نظام جماعت کے ہر چھوٹے سے چھوٹے حکم پر عمل کرنے کی کوشش کرتا. ایک دفعہ کہتی ہیں والدہ اس کی مجھے کہا کہ امی میرا دل کرتا ہے کہ میں اتنا اچھا مربی بنوں کہ جماعت کی بہت تبلیغ کروں اور اتنے احمدی بناؤں کہ آپ کو مجھ پر فخر ہو. ان کی بہن رفیہ صاحبہ کہتی ہیں بڑا ہی پیارا بھائی تھا، چھوٹا تھا مگر اس کی سوچ بڑی گہری تھی، وہ چھوٹا ہو کر سب کا خیال رکھنے والا اور ہر عمر کے لوگوں کے ساتھ ان کی عمر کے مطابق ہو کر بات کرتا، اور آج تک کبھی اس نے کسی کا دل نہیں دکھایا، ہر بات کو بڑے آرام سے سنتا اور بڑی عزت کے ساتھ جواب دیتا. اسلام آباد میں کام کرنے کے لیے لوگ جو جاتے تھے، ورکر باز پہلے مرمتیں وغیرہ ہوتی تھیں یا لجنا ہال بن رہا تھا، تو وہاں بھی ان کا خیال رکھنا، چائے پہنچانا یا دوسری کھانے پینے کی چیزیں دینا، ہر وقت ان کی خدمت کرتا تھا. اور لوگ کہتے تھے کہ صرف یہ لڑکا ہی ہے جو ہمیں پوچھتا ہے. اس کے بھائی اسد سلیم کہتے ہیں کہ بہت سادہ مزاج کے حامل تھا، صاف اور سیدھی بات کرتا. ہم نے حال ہی میں عزیزم کے لیے ایک نئی گاڑی خرید کر دی اور سرپرائز دیا اسے. دونوں بھائی اچھے کام کرتے ہیں، انہوں نے اپنے چھوٹے بھائی کو گاڑی خرید کے دی. کہتے ہیں سب سے پہلی بات جو عزیزم نے اس گاڑی کے متعلق پوچھی وہ اس کی قیمت تھی، اور کہا کہ بطور مربی مجھے سادہ زندگی گزارنی چاہیے اور بیش قیمت چیزیں نہیں لینی چاہیے. ہمشیرہ ان کی امت الفی صاحبہ لکھتی ہیں ایک خوبی اس میں یہ تھی کہ کسی شخص کی برائی سننا پسند نہیں کرتا تھا، اور اس میں یہ صلاحیت تھی کہ لوگوں کے منفی خیالات کو اچھے رنگ میں بدل دیتا تھا. اس کا کہنا یہی ہوتا تھا کہ ہمیں لوگوں کی اچھائیوں پر نظر رکھنی چاہیے اور ان کی برائیوں کے متعلق باتیں کرنے کے بجائے ان کے لیے دعا کرنی چاہیے. طبیعت میں سادگی کی ایک مثال یہ ہے کہ والدہ صاحبہ اس کو عید پر نئے کپڑے خرید کر دیتی تو وہ کپڑے پہن کر بہت فکر مند رہتا کہیں ان کپڑوں میں ضرورت سے زیادہ تکلف اور دکھاوا نہ ہو جائے، اس لیے اپنی کوئی پرانی چیز پہن لیتا ہے، جیکٹ وغیرہ کپڑوں کے اوپر. استاد جامعہ احمدیہ ہیں قدوس صاحب، وہ بھی ساتھ تھے، کہتے ہیں کہ میں بچپن سے اس کو جانتا ہوں، رضا سلیم کو. جامعہ میں داخلہ لیا تو اس وقت میں شاہد کلاس میں تھا، اس لحاظ سے کہتے ہیں خاکسار نے جامعہ میں ایک ہی سال ان کے ساتھ گزارا ہے، لیکن خدا مولے احمدیہ کی تربیتی کلاسز، اجتماعات اور جلسہ سلانے کی ڈیوٹیاں اکٹھے دینے کا موقع ملتا رہا. صدر خدا مولے احمدیہ نے مجھے بتایا کہ وہاں جو خدا مولے احمدیہ کے اجتماعات پہ لڑکوں کے ساتھ سنبھالنا سوال جواب، اس میں بڑا اچھا کام کرتا رہا یہ. عزیز رضا سلیم کی ڈیوٹی، یہ لکھتے ہیں کہ دوسرا ہائیجین کے شعبے میں لگتی تھی. یہاں ہائیجین کہتے ہیں لفظ بڑا چنا ہوا ہے، لیکن اصل جو چیز یہی ہے، صفائی وغیرہ کا خیال رکھنا. لیکن کبھی بھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اس شعبے میں ان کی ڈیوٹی کیوں لگائی جا گئی ہے، بلکہ وہ ڈیوٹی بہت محنت، لگن اور مستقل مزاجی سے انجام دیا کرتا.
یہ کہتے ہیں کہ مجھے ان جامعہ میں پڑھانے کا بھی موقع ملا، بہت لائق طالب علم تھا، کلاس میں سب سے آگے اٹینٹیولی بیٹھتے اور ہمیشہ مسکرا کر بات کرتا. مجھے یاد نہیں کبھی اس نے کسی قسم کے غصے کا اظہار کیا ہو، بلکہ دوسروں کی مدد کرنے کی ہمیشہ کوشش کرتا. کرکٹ کا بھی شوق تھا، لیکن اگر اسکور وغیرہ دیکھنا ہوتا تو ہمیشہ ٹیچر سے پوچھ کے جاتا. کہتے ہیں کہ اس ہائیک کے دوران ہم نے ایک رات ہٹ میں گزاری جس سے غسل خانے کے دروازے کا لاک نہیں تھا. سب نے اسے کہا کہ وہ دروازے پر کھڑا رہے اور بڑی خوشی سے یہ کام کیا، اور یہ بھی کہا کہ اگر رات کو کسی کو جانا پڑے تو اس وقت مجھے بشک اٹھا لینا. اپنے ہائیک کے دوران اپنے کلاس میٹ عزیز مظفر کے ساتھ کروشیا جانا تھا ہائکنگ کے بعد. وہاں اس کو چوٹ لگ گئی ظفر کو آنکھ پہ، تو بار بار فکر کا اظہار کیا کہ فارغ ہو کر ہائک سے نیچے جا کے انشاءاللہ تمہیں چیک اپ کروائیں گے اسپتال سے. یہ لکھتے ہیں کہ رضا سلیم بہت ہی مخلص وقف زندگی تھے، محنت، مستقل مزاجی اور ہر ایک سے اخلاق سے پیشانہ اس کے نمایاں اوصاف تھے. اسی طرح ظہیر خان صاحب ایک ٹیچر ہیں، جامعہ احمدیہ کے استاد ہیں، وہ بھی لکھتے ہیں کہ گزشتہ 2 سالوں سے عزیزم رضا کی کلاس پڑھانے کی توفیق پا رہا تھا. خاکسار نے اس بچے میں ایک منفرد خوبی یہ دیکھی تھی کہ جو کام اس کے سپرد کیا جاتا اسے وہ نہایت محنت، لگن اور ذمہ داری کے احساس کے ساتھ کرتا. بعض اوقات میں نے دیکھا کہ اس کام پر معمول باقی بچے اگر ادھر ادھر چلے گئے ہیں تو یہ اکیلا اس کام کو سر انجام دے رہا ہوتا تھا، اور جب تک کام مکمل نہ ہو جاتا اپنی بساط کے مطابق اس پر جتا رہتا تھا. رضا سلیم کی ایک بہت پیاری عادت یہ تھی کہ کبھی غیر ضروری سوال نہیں پوچھتا تھا، اور جب کبھی سوال پوچھتا تو وہ عموماً مغربی دنیا میں اسلام اور احمدیت کے بارے میں ہونے والے اعتراضات پر مبنی ہوتے، اور بعض اوقات بتاتا کہ اس کی کسی غیر مسلم یا غیر احمدی دوست سے بات ہوئی تھی اور اس نے یہ سوال پوچھا تھا. گویا اللہ تعالیٰ نے اس کے دل میں اسلام اور احمدیت کے دفاع اور ان پہ ہونے والے اعتراضات کے جواب دینے کی ایک جوت جلا رکھی تھی. عزیزم رضا ایک دو مرتبہ کہتے ہیں میرے ساتھ گاڑی پر بیٹھا، لفٹ لی، اور اس کی دو مرتبہ اس کی یو ایس بی اسٹک جیب سے گاڑی میں گر گئی، اور اسٹک حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کی کتب کی آڈیو ریکارڈنگ پر مشتمل ہوتی تھی، کوئی اٹ پٹانگ چیز نہیں ہوتی تھی. اسی طرح وہاں کے استاد سید مشہود احمد لکھتے ہیں کہ ٹیوٹوریل گروپ میں شامل تھا، نصابی سرگرمیوں کے ساتھ علمی اور ورزشی مقابلات میں بھی غیر معمولی دلچسپی رکھ دیا کرتا. عزیزم کا جنرل نالج دیگر طلباء کے مقابلے پر بہت اچھا تھا. اور اسی طرح کہتے ہیں گزشتہ سال مقابلہ بیت بازی میں حصہ لینے کے لیے عزیز نے تقریباً 500 سے زائد اشعار یاد کیے تھے، اور یہ خوبی بڑی نمایاں تھی کہ اشعار کو یاد کرنے سے پہلے یہ صرف نرٹا نہیں مار لیتا تھا بلکہ ان کا مضمون سمجھا کرتا تھا، اور جس کے لیے سینئر طلباء اور اساتذہ سے رہنمائی لیا کرتا. کہتے ہیں رضا سلیم کو تبلیغ کا بہت شوق تھا. گزشتہ سال عزیزم کو وقف عارضی کے لیے وولور ہیمپٹن کی جماعت میں بھجوایا گیا، جہاں عزیزم نے لیفلیٹس کی تقسیم کے علاوہ مقامی احباب جماعت کے ساتھ مل کر متعدد تبلیغ اسٹال بھی لگائے، اور اس دوران ان کی ملاقات ایک انگریز سے ہوئی جو مذہباً ایک فعال عیسائی تھا. عزیزم نے جب انہیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی بیان فرمودہ تحقیق کی روشنی میں حضرت مسیح ناصری علیہ السلام کے صلیب سے نجات پانے اور کشمیر کی طرف ہجرت کرنے کے بارے میں بتایا تو وہ بہت حیران ہوا. بعض اس کا ساتھ اس کو مسجد کا وزٹ بھی کروایا، دعوت دی اس کو، اور اس کے بعد بھی ان سے رابطہ رکھا مستقل تبلیغ. اسی طرح اسلام آباد اور جامعہ کے ساتھ مقامی جماعت اسلام آباد اور جامعہ احمدیہ کے ساتھ لیفلیٹس کی تقسیم اور تبلیغ اسٹال کے لیے ہمیشہ تیار رہتا. گزشتہ سال یہاں ان کی کلاس کے کچھ طلبہ یا جامعہ کے طلبہ اسپین گئے تھے گرمیوں میں، اور وہاں انہوں نے میں نے کہا تھا کہ کم از کم 50,000 لیفلیٹ تقسیم کر کے آنے ہیں پفلیٹ، اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس گروپ نے 50,500 لیفلیٹ وہاں تقسیم کیے.
اسی طرح منصور ضیاء صاحب استاد ہیں جامعہ کے، لکھتے ہیں کہ بڑا ہی دھیمے مزاج کے طالب علم تھا، کبھی میں نے ان کے چہرے پر تیوری یا غصے کے اثار نہیں دیکھے، خلافت اور جماعتی عقائد پر ناحق اعتراض کسی نے کیے اگر جب بھی کیے تو اس موقع پر کہتے ہیں کہ میں نے چہرے پر شدید غصہ دیکھا عزیز کے۔ اور کہتے ہیں یہ باتیں، یہ بیان ثبوت تھیں کہ عزیزم کے رگ و ریشے میں خلافت سے محبت اور اس کے لیے غیرت کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ کہتے ہیں جب بھی خلافت سے وابستگی کی ایک مثال یہ بھی ہے اور اسی طرح دینی علم سیکھنے کی بھی، کہ جب بھی میں نے کلاس میں میرے خطبات کے بارے میں ذکر کیا اور کوئی جائزہ لیا خطبے کے حوالے سے تو عزیزم کو بہت سی باتیں یاد ہوتی تھیں، بڑے غور سے سننے والا تھا۔ پھر یہ کہتے ہیں وہی جو سارے لکھ رہے ہیں کہ مشاہدہ کیا کہ عزیزم کو تبلیغ کا بے حد شوق تھا، سوشل میڈیا پر غیر احمدیوں کو تبلیغ کرنا عزیزم کا معمول تھا اور اساتذہ کرام کی رہنمائی میں بڑی محنت کے ساتھ غیر احمدی احباب کے اعتراضات کے مدلل جواب تیار کیا کرتا تھا۔ پھر ان کے ایک ہم مکتب عزیزم سفیر احمد لکھتے ہیں کہ میرا تعلق بیلجیم سے ہے اور ان کو پتہ تھا کہ میں وہاں سے ہوں، ویکینڈ پہ گھر نہیں جاتا تو ویکینڈ پہ ہمیشہ مجھے اپنے گھر کا پکا ہوا کھانا کھلانے کے لیے ضرور لے کے جاتا۔ اسی طرح انگریزی کا امتحان، انگریزی ہماری کمزور ہے تو ہمیشہ انگریزی کی سمجھا کے پھر تیاری کرواتا امتحان کی۔ اسی طرح شاہ زیب اطر ہے عزیز، وہ بھی کہتا ہے بڑا نرم مزاج اور خوشی سے دوسروں سے ملنے والا شخص تھا، ہر وقت دوسروں کی مدد کے لیے تیار رہنا۔ کہتے ہیں کہ جب ہمیں وقف عارضی کے لیے بھیجا گیا اور بازار میں ہم نے تبلیغی اسٹال لگایا تو دو عیسائی لوگ آئے، رضا نے بہت آسن رنگ میں جماعت کا پیغام پہنچایا، مرحوم کا علم بہت وسیع تھا اور تبلیغ کرنے کا بہت جذبہ تھا، کبھی غصے سے بات نہیں کرتا تھا، لڑکوں کو اکٹھا کرتا اور پھر دوسری تفریحات کا پروگرام بھی بناتا۔ کہتے ہیں ایک واقعہ خاکسار کو یاد ہے کہ 2014 کے اگست کے وقف عارضی کے دوران خاکسار اور رضا سلیم مرحوم نے تبلیغی اسٹال لگایا ہوا تھا، جانے سے تھوڑی دیر پہلے ریٹرن فرسٹ والے آ گئے، یہ لوگ اسلام کے خلاف ہیں، لیف لیٹنگ کر رہے تھے۔ جب وہ ہمارے پاس پہنچے تو رضا سلیم سے غصہ کے انداز سے سوالات پوچھتے رہے، لیکن انہوں نے حلم اور نرمی سے تمام سوالات کے جواب دیے اور آخر پر ان کو پتہ لگ گیا کہ یہ ان مسلمانوں میں سے نہیں ہیں جو شدت پسند ہیں۔ اسی طرح ان کے پڑھنے والے جامعہ میں ظافر کہتے ہیں ایک کلاس روم میں بیٹھا تھا ان کے ساتھ تو ایک دم بورڈ مار کر ہاتھ میں لیا اور کہا کہ ظافر ہم جامعہ میں بہت وقت ضائع کر رہے ہیں، اور ٹائم ٹیبل لکھنے لگا کہ فارغ وقت کو ہائی لائٹ کر کہتا تھا کہ ہمیں اس وقت بھی کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے اور اس فائدے کو، اس وقت کو بھی پروڈکٹیو بنانا چاہیے بجائے وقت ضائع کرنے کے۔ اسی طرح اساتذہ کے ساتھ بیٹھ کے مختلف سبجیکٹ کے پڑھنے کا ارادہ کیا تھا انہوں نے وقت فارغ وقت میں۔ پھر یہی لڑکے جس کی آنکھ تو پہلے ذکر ہو چکا ہے زخمی ہو گئی تھی، ہلکی سی کہتے ہیں مجھے چوٹ لگی تھی اور بار بار آخر وقت مجھے کہتا رہا کہ ظافر جیسے ہی ہم نیچے پہنچیں گے ہسپتال جائیں گے تاکہ ہمارا صحیح علاج ہو سکے۔ اور پھر یہ کہتے ہیں کہ حادثہ سے پہلے بھی پہاڑ سے نیچے آتے ہوئے اگر کبھی میرا پاؤں پھسلا، ظافر کا پاؤں پھسلا کرتا تھا اور مرحوم کو بڑی فکر ہوتی تھی اور کہا کرتا تھا کہ دھیان سے چلو۔ اسی طرح گزشتہ سال کہتے ہیں ہائیکنگ کے دوران مجھے اونچائی کی وجہ سے تکلیف ہو گئی جو الٹیچیوڈ سکنس کہتے ہیں،
تو بار بار مجھے تسلی دیا کرتا، حال پوچھا کرتا، لیکن یہ نہیں پتا تھا کہ تقدیر کو کچھ اور منظور ہے۔ پھر ویکینڈ سے واپس آ کر ہمیشہ جماعت پر ہونے والے اعتراضات یاد کر کے آتا اور اپنے اساتذہ سے ان کے جواب طلب کرتا۔ اسی طرح ایک اور طالب علم جامعہ حافظ طہٰ کہتے ہیں کہ خلافت کا فدائی تھا، خلیفہ وقت سے بے انتہا محبت رکھنے والا تھا، کسی سے خلیفہ وقت کے نظام خلافت کے خلاف کوئی بات برداشت نہ کرتا تھا۔ ایک دفعہ کسی ایسے شخص نے جو جماعت سے دور ہو گیا تھا، خلافت کے متعلق کوئی غلط بات منہ سے نکالی تو رضا نے اسے کہا کہ میں تمہاری ساری باتیں سن سکتا ہوں اور خلافت کے متعلق یا خلافت کے خلاف کوئی بات میں برداشت نہیں کر سکتا۔ پھر ایک طالب علم دانیال لکھتے ہیں کہ ہائیکنگ، پچھلے سال کی جو ہائیکنگ تھی اس کے بعد ہم سب حافظ اعجاز سے لیسن لے رہے تھے ہائیکنگ کا، اگلی ہائیک پہ جانے کا، اور یہ بہت خوش تھا اور سب ہم مل کر فونز پر ویڈیو بنا کر بھیج رہے تھے۔ ہمیشہ ہمیں خوش رکھنے کی کوشش کرتا، یہ کوشش ہوتی کہ وقت ضائع نہ ہو، ہر ہفتے کوئی نئی کتاب کا مطالعہ کر رہا ہوتا، مرحوم کی کوشش رہتی کہ تہجد کا پابند رہے، اور اپنے دوستوں بھی کہتا کہ اسے سختی سے جگا دیا جائے تہجد کے وقت اگر وہ سویا ہو تو۔ پڑھائی، جامعہ کی پڑھائی کے علاوہ دنیاوی علوم حاصل کرنے کا بھی شوق رکھتا تھا، جنرل نالج اور شعر و شاعری کا بھی بڑا شوق تھا، اس میں حصہ لیتا تھا۔ مگر اس کے بے شمار واقعات لوگوں نے مجھے لکھے ہیں، اللہ تعالیٰ مرحوم کے درجات بلند فرمائے اور اپنے پیاروں کے قدموں میں جگہ دے۔ وہ بچہ، جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ جامعہ پاس کرنے سے پہلے ہی بہترین مربی اور بہترین مبلغ تھا، اور خلافت کے لیے بے انتہا غیرت رکھنے والا تھا۔ اللہ تعالیٰ دنیا کے جامعات کے تمام طلباء کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ وہ بھی اخلاص و وفا میں بڑھنے والے ہوں اور اپنے فرائض کو ادا کرنے والے ہوں۔ عزیزم کے دوست صرف اس کی خوبیاں بیان کرنے والے نہ ہوں، بلکہ دوستی کا حق تو یہ ہے کہ اسے آپ اس طرح ادا کریں کہ اس کی خوبیاں اپنا کر اپنی تمام تر صلاحیتیں دین کی خدمت کے لیے استعمال کریں۔ اور مجھے بھی اور آئندہ آنے والے خلفاء کو بھی بہترین مددگار اور سلطان نصیر ملتے رہیں ہمیشہ۔ اللہ تعالیٰ والدین کو بھی اور بہن بھائیوں کو بھی سکون قلب عطا فرمائے، اور جس صبر اور اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی رہتے ہوئے ان لوگوں نے اظہار کیا ہے، اس پر ہمیشہ یہ قائم بھی رہیں اور اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو حاصل کرنے والے ہوں، اور آئندہ ہر ابتلاء اور مشکل سے اللہ تعالیٰ ان سب کو بچائے۔ نماز کے بعد انشاءاللہ نماز جنازہ ہوگی، جنازہ حاضر ہے، میں باہر جا کر نماز جنازہ پڑھاؤں گا، اب آپ یہیں صفحے درست کر لیں۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان اللہ یامر بالعدل واللسان وإيتاء ذی القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.